आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो या रज़्ज़ाक़ु या गनिय्यु के हवाले से है इंशाअल्लाह ताला। अगर आप 2 लौंग पर इसको पढ़ लेते हैं तो आपके घर में अल्लाह ताला किस तरह से रहमत और बरकत नाज़िल फ़रमाते हैं, किस तरह से आपको रिज़्क की फ़रावानी अल्लाह करीम फ़रमा देते हैं इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप पर किस तरह से मेहरबान होते हैं, आप अल्लाह से जो माँगते हैं, अल्लाह करीम आपको वो अता फ़रमाते हैं। आज का वज़ीफ़ा या गनिय्यु या रज़्ज़ाक़ु के हवाले से है। या रज़्ज़ाक़ु अल्लाह ताला का नाम है और इसका माना है ए रिज़्क देने वाले। रज़्ज़ाक़ अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में से एक नाम है, जिसका मतलब है बहुत ज़्यादा रिज़्क देने वाला। अल्लाह हर मख़लूक़ के लिए रिज़्क मुहैया करता है, चाहे वो इंसान हो या कोई और मख़लूक़। ये रिज़्क ना सिर्फ़ माली या जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा करता है, बल्कि रूहानी रिज़्क भी इसमें शामिल है। रूह को भी रिज़्क की ज़रूरत होती है। जब हम ज़िक्र अज़कार करते हैं, तो रूह को भी अल्लाह करीम ही तरोताज़ा फ़रमाते हैं। तो यानी कि अल्लाह ताला सिर्फ़ आपको जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त या राज़िक नहीं है, अल्लाह ताला रूहानी तौर पर भी आपके राज़िक हैं। इसी तरह से या गनिय्यु इसका मतलब है, ये भी अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है, इसका मतलब है ए गनी। अल्लाह ताला का एक और सिफ़ाती नाम है जिसका मतलब है बेनियाज़। अल्लाह ताला तमाम मख़लूक़ात से बेनियाज़ हैं और सब कुछ अता करने वाले। वो हर चीज़ का मालिक और इसे किसी की मदद या वसाइल की ज़रूरत नहीं है। या रज़्ज़ाक़ु या गनिय्यु कुरान और हदीस में भी इसका ज़िक्र आया है। कुरान करीम में सूरह ज़ारियात में अल्लाह ताला फ़रमाते हैं इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल कुव्वतिल मतीन। बेशक अल्लाह ही बड़ा रिज़्क देने वाला, क़ुव्वत वाला और मज़बूत है। इसी तरह या गनिय्यु को कुरान करीम में सूरह मुहम्मद की आयत नंबर 38 में अल्लाह ताला फ़रमाते हैं वल्लाहुल गनिय्यु व अंतुमुल फ़ुक़रा। और अल्लाह बेनियाज़ है और तुम सब इसके मोहताज हो। हदीस में इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल्लाह ताला रिज़्क को बंदों में तक़सीम फ़रमाता है और वो ही हर एक की ज़रूरत को पूरा करता है। ये मसनद अहमद की हदीस है। एक और हदीस में आया है, जो अल्लाह से इसके गनी होने का सवाल करेगा, अल्लाह इसे अता फ़रमाता है। या रज़्ज़ाक़ु या गनिय्यु पढ़ने के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं। रिस्क की कुशादगी जो शख्स या रज़्ज़ाक़ु को कसरत से पढ़े, इसके रिस्क में अल्लाह ताला बरकत अता फ़रमाते हैं और तंगी दूर करते हैं। या गनिय्यु पढ़ने से माली मुश्किलात हल होती हैं, क्योंकि अल्लाह ताला अपने गनी होने के सदके बंदे की मोहताजगी को दूर फरमाते हैं। इन दोनों अस्मा का विर्द दिल को सुकून देता है और अल्लाह के क़ुर्ब का ज़रिया बनता है। मुश्किल हाजात की कबूलियत के लिए जो शख्स इन अस्मा को दिल से पढ़े, अल्लाह इसकी हाजात को पूरा फरमाते हैं और दुआ कबूल होती है। या रज़्ज़ाक़ु या गनिय्यु की बरकत का एक वाक़या, हज़रत अबुल हसन ख़ुरक़ानी रहमतुल्लाह अलैह एक दिन माली तंगी का शिकार थे। आपने या रज़्ज़ाक़ु का विर्द शुरू किया और मुसलसल दिल से अल्लाह से दुआ की। रात को किसी शख्स ने दरवाज़ा खटखटाया और सोना हदिया में दे दिया। इस पर आपने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह पर भरोसा रखे वो कभी भी महरूम नहीं रहता है। तो अल्लाह ताला वसाइल बनाते हैं, इंसानों को अल्लाह ताला वसीला बनाकर आपके सामने ले आते हैं। तो अल्लाह की ज़ात पर यकीन कामिल होना चाहिए। अब एक और वाक़या ज़िक्र किया जाता है कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अपनी माली मुश्किलात का ज़िक्र किया। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे या गनिय्यु और या रज़्ज़ाक़ु रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ने की तलकीन की। कुछ दिनों बाद वो शख्स खुशहाल हो गया और कहने लगा कि अल्लाह ने इसके रिज़्क में बरकत डाल दी है। अब या रज़्ज़ाक़ु या गनिय्यु का वज़ीफ़ा क्या है कि रोज़ाना फ़जर या इशा की नमाज़ के बाद आपने 313 मरतबा या रज़्ज़ाक़ु पढ़ना है। पढ़कर आप 2 लौंग पर इसको जो है वो पढ़ लें और घर में किसी भी जगह उस लौंग को रख दें। दुआ के दौरान अपनी माली परेशानियों का ज़िक्र भी अल्लाह से करें और अल्लाह से रिज़्क की बरकत भी तलब करें। अब आपकी माली मुश्किलात हैं, तो आपने क्या करना है कि किसी भी नमाज के बाद 70 मरतबा या गनी या मुगनी
اور یا رزاقو کو پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ سے پھر دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی محتاجی کو دور فرما دیں گے۔ اسی طرح ہر روز 100 مرتبہ یا رزاقو اور 100 مرتبہ یا غنیو پڑھیں۔ اس کے پڑھنے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت جو ہے وہ فرما دیں گے، اور پڑھنے سے پہلے 7 مرتبہ درود شریف اور آخر میں دعا جو ہے وہ لازمی پڑھیں۔ یا رزاقو یا غنیو ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ ہمیں اپنی تمام ضروریات کے لیے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے، کیونکہ وہی واحد ذات ہے جو سب کچھ عطا کرنے والا اور بے نیاز ہے۔ اور ان اسماء کو دل سے پڑھنے سے انسان کا اللہ تعالیٰ پر جو ہے مکمل بھروسہ جو ہے وہ اللہ پر کرنا جو انسان سیکھ جاتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ کی مخلوق کے رزق کی تقسیم کا ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے عظیم نبی اور بادشاہ تھے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا۔ آپ کو جنات، انسانوں، پرندوں اور ہوا پر بھی حکمرانی دی گئی تھی۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے ایسی بادشاہت مانگی جو کسی اور کو نہ دی جائے، اور اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، اے میرے رب، میں چاہتا ہوں کہ میں ایک دن تیری تمام مخلوقات کی دعوت کروں اور ان سب کو کھانا کھلاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی درخواست قبول کی، لیکن یہ بھی فرمایا، اے سلیمان، تم میری مخلوقات کو کھانا کھلانے کی طاقت نہیں رکھتے، کیونکہ ان کا رزق فراہم کرنا میرا کام ہے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اصرار کیا کہ وہ یہ دعوت کرنا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اجازت بھی دے دی۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کا انتظام ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وسیع و عریض سلطنت میں انتظام کیا اور زمین کے مختلف حصوں سے کھانے کے بڑے بڑے ذخائر جمع کیے۔ ہزاروں دیگیں تیار کی گئیں، انسانوں، جنات، پرندوں اور دیگر مخلوقات کے لیے کھانے کا بندوبست کیا گیا۔ سمندر کے جانوروں کے لیے بھی خصوصی انتظام کیا گیا۔ جب سب کچھ تیار ہو گیا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی مخلوق کو دعوت دی کہ وہ آئیں اور کھانا کھائیں۔ ایک مچھلی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی مچھلی سمندری مخلوق کو بھیجا۔ مچھلی آئی اور حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، اے سلیمان، میں آپ کے کھانے میں حصہ لینا چاہتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کھانے کے لیے اجازت دی۔ مچھلی نے کھانے کی ایک دیگ کو مکمل طور پر کھا لیا اور پھر کہا، اے سلیمان، یہ میرے لیے کافی نہیں ہے، مجھے مزید چاہیے۔ پھر اسے دوسری دیگ دی گئی، لیکن وہ بھی ختم ہو گئی۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی تمام تیار شدہ دیگیں اس مچھلی کو دے دیں، لیکن وہ سب کھا جانے کے بعد بھی بھوکی رہی اور کہنے لگی، اے سلیمان، میرا پیٹ ابھی بھی خالی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام حیران ہو گئے اور اللہ تعالیٰ سے عرض کیے، اے اللہ، میں اپنی پوری طاقت اور وسائل سے کھانے کا انتظام کیا، لیکن میں تو تیری صرف ایک مخلوق کو بھی سیر نہیں کر سکا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے سلیمان، یہ مچھلی روزانہ میرے رزق پر گزارا کرتی ہے، اور میں ہی اسے اتنا رزق عطا کرتا ہوں کہ وہ سیر ہو جاتی ہے۔ تم میری مخلوقات کو رزق دینے کی طاقت نہیں رکھتے، کیونکہ یہ صرف میرا ہی کام ہے۔ یہ واقعہ اللہ کی قدرت اور اس کی مخلوق کے لیے رزق کی تقسیم پر روشنی ڈالتا ہے۔ چند اہم سبق ہیں اس میں، کیا کہ اللہ ہی رزاق ہے۔ دنیا کے تمام وسائل اور خزانے مل کر بھی اللہ کی مخلوقات کو رزق دینے کے برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ کی محدود طاقت انسان کو اپنی حدود کا ادراک کرنا چاہیے اور اللہ کی حکمت اور قدرت کو تسلیم کرنا چاہیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے، چاہے ہم اس کا شعور نہ بھی رکھیں تو بھی۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کے لیے رحم ہونا چاہیے کہ اللہ ہر جاندار کا رزق مقرر کرتا ہے اور وہی اسے فراہم کرتا ہے، چاہے وہ زمین پر ہو یا سمندر میں۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ کی قدرت لامحدود ہے اور اس کے خزانوں میں کبھی کمی نہیں آتی۔ ہمیں ہمیشہ اللہ پر توکل رکھنا چاہیے اور یہ یقین کرنا چاہیے کہ وہ ہر ضرورت کو پورا کرنے والا ہے۔ ہم جو اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ ہمیں دینے پر قادر ہے۔ ہم جو بھی انسان عمل کر لیں، جو بھی کر لیں، لیکن اللہ کریم کا محتاج ہی رہتا ہے انسان۔ تو اللہ سے توکل کرنا چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے کہ بے شک میرا رازق تو صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور یقین کے ساتھ کرنا ہے، جس طرح سے آپ سے کہا گیا ہے آپ نے اسی طرح سے کرنا ہے۔ جیسا کہ آپ سے ذکر کیا ایک بزرگ کا واقعہ کہ جنہوں نے یہ عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کس طرح سے ایک بزرگ کے ذریعہ ان کی مدد سونا سے کر دی کہ دروازہ کھٹکھٹا کر ان کو وہ سونا دے کر چلا گیا۔ تو آپ بھی انشاءاللہ یقین سے کریں گے تو اللہ کریم کی مدد آپ کے ساتھ ساتھ ہوگی۔ وظیفہ کی اجازت طلب کرنے کے لیے
نیچے اپنا نام یا اللہ کے ناموں میں سے ایک نام لازمی لکھ دیں، انشاءاللہ فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔